محدث ایک چھوچوی علیہ رحمہ کا واقعہ بیان کیا کرتا ہوں. ان سے ایک مرید نے کہا حضرت نماز پڑھتا ہوں لطف نہیں آتا. تو آپ نے فرمایا اس کے باوجود پڑھتے تو ہونا. کہا جی وہ تو اللہ کا حکم ہے وہ تو پڑھتا ہی ہوں. تو حضرت محدث ایک چھوچوی علیہ رحمہ جھومنے لگے, کہا واہ واہ تم پھر لطف کے بندے نہیں رب کے بندے ہو, لطف نہیں بھی آتا تو پھر بھی پڑھتے ہو, اس کا مطلب تم لطف کے لیے نہیں پڑھتے تم تو رب کے لیے پڑھ رہے ہو. تو میاں نہ بھی خشوع پیدا ہو پھر بھی نمازوں کی محافظت کی.